अली कौन है, अली कौन है, अली कौन है, ऐ कुरान रब दा मेरे हाथ अंदर अली कौन है, हे हे सुसरे कुमार, हे सुसरे कुमार, हे सुसरे कुमार, हे सुसरे कुमार, दामाद नबी हर मोमिन तागी मान अली, है सारा पाक दा शोहर अली, है सारा पाक दा शोहर अली, हसनैन दा बाबा जान अली, जिवे अली दा मुनकर लानतीए, उची बोलो अली दा मुनकर, अली दा मुनकर, अली दा मुन कर लानतीए, इवे लानती मुन कर मुआविया दा, मैं नौकर अली। فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ قَالَ اللَّهُ تَبَارَكَ وَتَعَالَى فِي مَقَامٍ آخَرَ آمَنَ الرَّسُولُ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِ مِنْ رَبِّهِ وَالْمُؤْمِنُونَ كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير قال النبي صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين قال النبي صلى الله عليه وسلم من سب أصحابي فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين گدا کو بادشاہ یا بادشاہوں کو گدا کر دے میرے اللہ تیری مرضی کسی کو کیا سے کیا کر دے جسے تو پکڑ لے اس کو چھڑا سکتا نہیں کوئی اسے پھر کون پکڑے مولا جس کو تو رہا کر دے گدا کو بادشاہ یا بادشاہوں کو گدا کر دے میرے اللہ کی رحمت عنایت دیکھی لوگوں کہ موسیٰ علی نے جائے آگ پیغمبری عطا کر دے کہ موسیٰ علی نے جائے آگ پیغمبری عطا کر دے گدا کو بادشاہ یا بادشاہوں کو گدا کر دے میرے اللہ تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے ہونٹوں پہ صحابہ کی
जो मेरी सदाएं हैं होंठों पे सहाबा की, जो मेरी सदाएं हैं मेरी माँ मेरे बाबा की, मकबूल दुआएं हैं मेरी माँ मेरे बाबा की, मकबूल दुआएं हैं आका के सहाबा की, कुर्बानी का सिला है आका के सहाबा की, कुर्बानी का सिला है सीनों में हमारे, जो ईमान शुआए हैं जिंदा ईमान है के साढ़े तक इस्लाम सहाबा की वजह तो पहुंचे। जरा एक बारी सज्जा चुके जियारत कराओ तो कहो सुबहान अल्लाह। आका के सहाबा की कुर्बानी का सिला है सीनों में हमारे, जो ईमान शुआए हैं होंठों पे सहाबा की, जो मेरी सदाएं हैं मेरी माँ मेरे बाबा की, मकबूल दुआएं हैं होंठों पे सहाबा की। तमाम किस्म दी हम्द और सना। तमाम किस्म दी हमदो सना उस अल्लाह वहदहु ला शरीक दी ज़ाते अक़दस व आला व बाला वास्ते, जो कुल कायनात दा दाता, मुश्किल कुशा, हाजत रवा, गौसे आज़म, दस्तगीर, अला कुल्ली शैइन कदीरे, अनगिनत लतादाद बेहद्दो हिसाब दरुदो सलाम, आकायदो जहां सरवरे कायनात, मेरी और तुआडे पीरो मुर्शद जनाबे मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी जाते पाक वास्ते, अल्लाह दे लाडले नबी दा नाम किसे भी मजलस महफल अंदर आ जाए, हर मुसलमान ते ए फर्ज है कि नबी पाक दा नाम सुन के दरूद पाक पढ़े। जेड़ा एक मरतबा दरूद पढ़ दे अल्लाह 10 रहमतां 10 नेकियां जन्नत अंदर 10 दर्जे बुलंद और उस दे 10 गुना मुआफ कर देंदे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ते जेड़ा बंदा नबी पाक दा नाम सुन के कंजूसी कर दे बखीला दिली स्टैंडर आ जाता है, ऐसा बंदा मलऊन है, ऐसे बंदे दी दुनिया आखरत बर्बाद है कि जिंदे सामने अल्लाह दे आखरी पैगंबर मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा नाम आया और उसने आप दे दुरूद ना पढ़िया। अल्लाह की रजा वास्ते एक छोटी जी गुजारिश है, जेड़े नबी दे यारां दे नौकर हो अल्लाह वास्ते थोड़ा थोड़ा करीब तशरीफ लैके आओ। मैं इतनी दूर तो आया ताकि मैं तुहाड़ी जियारत करा। तुसी बड़े अजीम इंसान हो कि जिन्होंने अल्लाह दे घर नूं इस वक्त तक आबाद किया है। मैं आख्या जेड़ा नबी दे यारां दा नौकर है ना सिर्फ वो अगे आवे, बाकी अपनी जगह पर बैठे रहो। हाँ जी, अल्लाह दे शुक्र तो बाद मैं शुक्र गुजार हाँ अपने मोहतरम भाई हाफज मुहम्मद साद साहब का और उन्होंने रूफाका, इस प्रोग्राम का इंतजाम करने वाली इंतजामिया आप अहबाब, पर्दे के अंदर बैठने वाली मुआज़ज़ात मेरिया मावं भैं बेटिया, अल्लाह करीम उलमा का बयान करना आपका समात करना, सौंड वाले मूवी वाले भाई
میرے بھائی حضرت مولانا حسن مدنی صاحب، اللہ تمام دی نیکی قبول کر کے زندگی دے پچھلے سارے گناہ معاف فرما دے۔ میرے ذمے میرے محترم بھائیاں موضوع لگائے ایمان صحابہ، ایک بار سارے بولیو ایمان صحابہ۔ میں کوئی لمبی چوڑی تقریر نہیں کرنی، چند گزارشات آپ احباب نو سمجھان دی کوشش کرنی۔ ایمان صحابہ، اج لوگ صحابہ دے ایمان تے بحث کرتے ہیں، کنہ دے ایمان تے؟ کہ جنہ دے ایمان دی گواہی دین والا اللہ ہے۔ پوچھی بولیو کون ہے؟ اللہ۔ اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی۔ میرے بارے پورا پنڈ کہے، سیالکوٹ کہے، پورا پاکستان کہے، اے متقی ہے، پرہیزگار ہے، شک کیتا جا سکتا ہے، پوری دنیا بھی کہے اے نیک ہے، متقی ہے، پرہیزگار ہے، گل شک اندر رہے گی، پر جتھے رب العالمین خود گواہی دین اوتھے شک باقی رہندا نہیں۔ صحابہ والے بولے ہو شک باقی رہندا نہیں۔ تے جڑا اللہ دی فیصلے تے اللہ دی بات تے شک کرے او پھر مسلمان باقی رہندا نہیں۔ اللہ والے بولے ہو مسلمان باقی رہندا نہیں۔ اللہ کہندے نے اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوی۔ فرمایا لوگو صحابہ دا امتحان لین والا میں اللہ واں، تے میں رب کہہ رہا واں، سارے دے سارے فسٹ پوزیشن اندر پاس ہو گئے نے۔ کہو سبحان اللہ۔ ہن بحث کردا کون پیا ہے؟ بحث کردا کون پیا ہے؟ اللہ دی زمین تے دو جماعتاں نے جنہاں دے بارے بندہ سینے تے ہاتھ مار کے کہہ سکدا ہے کہ جنتی گروہ نے، انبیاء دی جماعت، پھر صحابہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى۔ فرمایا 144,000 صحابہ سارے دے سارے جنتی نے۔ اچھی بولو سارے دے سارے۔ اللہ جڑا اچھی بولے صحابہ دا ساتھ دینی، سارے دے سارے۔ میرے بھائیو صحابہ دا ایمان ایڈی شان والا، ایڈے مقام والا، ایڈی فضیلت والا۔ فرمایا جڑا اونا دے ایمان تے بحث کرے گا دائرہ اسلام جو خارج ہو جائے گا، مسلمان نہیں رہے گا۔ ایسا ایمان ہے، ایسا ایمان کہ اللہ کریم فرما رہے نے لوگو اوئے اللہ تے ایمان لے آن والے ہو، فرشتیاں تے ایمان لے آن والے ہو، کتاباں تے ایمان لے آن والے ہو، یوم آخرت دے ایمان لے آن والے ہو، نبیاں دے ایمان لے آن والے ہو، فرشتیاں تے ایمان رکھنے والو، میں رب نو ایمان چاہیے تے نبی دے صحابہ ورگا۔ اچھی بولے ہو کنا ورگا؟ نہیں بولے، نبی دے پاک صحابہ۔ یعنی صحابہ دا ایمان ساڈے واسطے نمونہ ہے، آئیڈیل ہے۔ قربان جاواں اے جننے بھی بیٹھے ہو، 2 ارب مسلمان آدم علیہ السلام تو لے کے ہن تک کتنے مومنین گزر چکے نے، کتنے ایمان والے گزر چکے نے، تے کتنے ایمان والے اجے آن گے۔ او ایمان والے ہو، اللہ فرماندے نے میں تانوں ساریاں نوں نا عزت دتی اے ایمان دی وجہ توں۔ اچھی بولیو کن دی وجہ توں؟ گل سمجھ لو، انشاءاللہ ساری زندگی ڈولو گے نہیں، سارے انو اللہ عزت دیتی ہے کندی وجہ تو؟ تے اللہ فرمان دے نہیں میں ایمان نو عزت دیتی ہے نبی دے صحابہ دی وجہ تو۔ ایتے سبحان اللہ بن دیئے، ڈنڈی نہ مارو کو سبحان اللہ۔ شان صحاب نبی بھول نہ جانا لوگوں، دیکھنا غیر کی بات،
شان اصحاب نبی بھول نہ جانا لوگو کتے نبی دے ابو بکر دے ایمان نو نہ بھول جانا کتے نبی دے عمر دے ایمان نو نہ بھول جانا کتے نبی دے عثمان دے ایمان نو نہ بھول جانا کتے مولا علی دے ایمان نو نہ بھول جانا کتے نبی دے طلحہ دی شان نو نہ بھول جانا کتے نبی دے عبید اللہ دی عظمت نو نہ بھول جانا کتے نبی دے عبد الرحمن ابن عوف دی عزت نو نہ بھول جانا کتے نبی دے عبید اللہ دی عظمت نو نہ بھول جانا کتے نبی دے بلال دی شان نو نہ بھول جانا کتے نبی دے خبیب دی عظمت نو نہ بھول جانا کتے سلیمان فارسی دی عزت نو نہ بھول جانا کتے میرے نبی دے خالد بن ولید نو نہ بھول جانا کتے نبی دے حسنین کریمین نو نہ بھول جانا کتے نبی دے چچا عباس نو نہ بھول جانا کتے نبی دے اللہ عبداللہ بن عمر نو نہ بھول جانا عبداللہ بن عباس نو نہ بھول جانا او کتے نبی دی پاک سمیہ جن دے دو ٹکڑے کر دیتے گئے سواریاں نال بن کے چیر دیتا گیا میرے نبی دی سمیہ نو نہ بھول جانا میرے نبی دی پاک زنہرا جن دی اکھاں دے اندر کرم سلاخا ماریاں گئیاں میرے نبی دی آل یاسر نو نہ بھول جانا جنہاں نو نندا بٹھا دیتا گیا او میرے نبی دے اس پاک بلال نو نہ بھول جانا جنوں مکے دیاں گلیاں دے اندر گلے دے اندر رسی پا کے گھسیٹیا گیا جنوں گرم کولیاں تے لٹایا گیا امیر المومنین فرماندے نے فرمایا بلال میرا دل کر دے کسے ملک دا گورنر بنا دیواں تیرے موڈیاں تے کوئی تمغہ لا دیواں حضرت بلال فرماندے نے امیر المومنین دنیا کائنات دی عظمت قربان کراؤ مینوں کسے تمغے دی لوڑ کوئی نہیں مینوں کسے تھل دی لوڑ کوئی نہیں کیونکہ میرے کمر تے اللہ دی طرفوں بڑے تمغے لگے ہوئے نے حضرت عمر فرماندے نے بلال کیڑے تمغیاں دی گل پیا کرنا ہے حضرت بلال نے عمر دا ہاتھ پھڑیا اپنی کمر تے پھیریا پوری کمر تے ٹوئے نے سوراخ نے تے عمر دیاں چیخاں نکل پئیاں فرمایا بلال تیری کمر دا کوس کتھے چلا گیا فرمایا امیر المومنین جدوں امیہ مینوں گرم کولیاں تے لٹاندا سی گرم کولے ٹھنڈے ہو کے میرے جسم دے اندر بے بس ہو جاندے سن اللہ نے میری کمر تے تمغے لائے نے اور اس بلال نو نہ بھول جانا جڑا ٹردا زمین تے وے ٹرن دی آواز رب دے جنت دے اندروں آندی اے اس بلال نو نہ بھول جانا ادا جا نصر اللہ والفتح میرے سونے نبی محمد رسول اللہ جا کے بیٹھو صلی اللہ ہو جنہیں درود نہیں پڑھنا ایتھے بیٹھ دا فائدہ نہیں اچھی پڑھو صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے فتح مکہ عطا کیتی ہے فرمایا کہ اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون في دين الله افواجا میرے نبی نے کالے رنگ دی پگڑی بنی ہوئی ہے آمینہ بلال 10,000 صحابہ دا لشکر میرے نبی دے یاراں ہتھاں دے اندر تلواراں پھڑیاں کوئی کہندا میں باپ دا بدلا لینا ہے کوئی کہندا میں ماں دا بدلا لینا ہے کوئی کہندا میں پراہ دا بدلا لینا ہے کوئی کہندا جوان پتر دا بدلا لینا ہے میرے نبی فرماندے نے انج نہیں کہنا کہ بدلا لینا ہے بلکہ انج کہنا ہے اج معاف کرن دا دن آ گیا اج رحمت کرن دا دن آ گیا نبی دیاں یاراں نے اللہ دی قسم اپنے دل دی اندر
اندر اپنے سینے دے اندر بلی ہوئی اگ نو میرے نبی دے حکم تے بجھا دتا. فرمایا بزرگاں نو کچھ نہیں کہنا, فرمایا جڑا حرم اندر چلا جائے اونوں کچھ نہیں کہنا, ابو سفیان دے گھر وڑ جائے اونوں کچھ نہیں کہنا, بچیاں نو کچھ نہیں کہنا, عورتاں نو کچھ نہیں کہنا. فرمایا سونیا میرے ماں باپ قربان جاور کینوں کچھ کہنا ہے, فرمایا کسے نو کچھ نہیں کہنا, ہر میں قربان جاواں جڑی گل میں تانوں دسنا چاہنا وا. اللہ دے نبی بیت اللہ دے قریب آئے نے, او مسلمانو اے او بیت اللہ اے جتھے داخل ہون تو میرے نبی نو روک دتا گیا, جتھے نماز پڑھن تو میرے نبی نو منع کر دتا گیا, جتھے میرے نبی تے گندیاں اوڑھنیاں سٹیاں گئیاں, جتھے میرے نبی دے گلے دے اندر کپڑا ڈال کے بیٹھے چڑھائے گئے, اللہ دے نبی نو چابیاں مل گئیاں. ہائے میں قربان جاواں اس بلال نو نہ بھول جانا جنوں میرے نبی نے فرمایا بلال چل بیت اللہ دی چھت دے تے اللہ اکبر دی صدا بلند کر دے. اللہ گلہ والی دے رہن والے ابو بکر نو وی اذان گا دے, عمر نو وی اذان گا دے, عثمان نو وی اذان گا دے, علی نو وی اذان گا دے, نبی دے سارے بیلیاں نو اذان گا دے. پر نبی پاک نے بلال نو بیت اللہ دی چھت تے چڑھا کے, بلال نو بیت اللہ دی چھت تے چڑھا کے اے دس دتے کہ اللہ دے ہاں تقوی دا معیار, اللہ دے ہاں نیکی دا معیار, اللہ دے ہاں کارا گورا نہیں ویکھیا جاندا. میرے رب نے بلال دیاں مارا دا مول پا دتا, بلال کعبے دی چھت تے چڑھیا آندے اللہ اکبر, ایک واری سارے پڑھو اللہ, نہیں بولے جنوں شرم آتی ہے چپ رہو باقی پڑھو اللہ ہو اکبر. اللہ میں قربان جاواں اس بلال نو نہ بھول جانا جنوں کرم ریتا تے لٹایا گیا. بلال احد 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 دے ترانے گاندا ہے, فرمایا بلال ہولی پڑھ لیا کر, امیہ ظلم برائی کردا ہے, جڑا کوڑا تیرے تے ماریا جاندا ہے کوڑے دے نال تیرا گوشت اٹھ کے باہر آندا ہے, ہاتھی کوڑا ماریا جائے ہاتھی اپنے پاؤں پیچھوں اٹھا لے. او بلال اللہ دا نام ہی ہولی اللہ اللہ کر لیا کر. فرمایا ابوبکر میں دل اندر اللہ اللہ کرنا وا, مینوں سکون نہیں ملدا جنہ چکر میں با آوازے بلند اللہ نو منن والے منات نو پوجن والے اسا حبل نو رب کہن والیاں دے سامنے اللہ دی توحید دا کلمہ نہ بولاؤ میرے دل دل نو تسکین نہیں پہنچ دی. بلال بابا دے بلند پڑھ دے نے لا الہ نہیں پڑھ دے لا الہ الا اللہ, لا تو کچھ نہیں جے کردا, منا تو کچھ نہیں جے کردا, اُسا کچھ نہیں جے کردا, اُبل کچھ نہیں جے کردا, سارا کچھ کرن والا کون ہے؟ غیرت مند بولے او سچا چکے سارا کچھ کرن والا کون ہے؟ جے رب دی توحید واسطے نہیں بولنا وہابی او زبان دا فائدہ کوئی نہیں, اچھی بولے او ساری کائنات داتا کون ہے؟ نبی آدم دا داتا کون ہے؟ نبی نوح دا حاجت روا کون ہے؟ نبی سلیمان دا مشکل کشا کون ہے؟ نبی یونس نو مچھلی دے پیٹ اندروں بچان والا کون ہے؟ اور نبی یوسف نو خوہ جو کڈ کے تکے مصر تے بٹھان والا کون ہے؟ ہائے نبی موسیٰ نو کوہ طور تے بلا کے گلا کرن والا کون ہے؟ نبی موسیٰ عیسیٰ نو بغیر باپ تو پیدا کرن والا کون ہے؟ اور زندہ آسمان تے اٹھان والا کون ہے؟ میرے نبی نو خاتم النبیین بنان والا کون ہے؟ اور بلال نو امیہ دے ظلم تو بچا کے بیت اللہ دی چھت تے چڑھان والا کون ہے؟ اللہ اکبر. اللہ بلال آہستہ کہے او انہاں یاراں تے زبان کھول دیو جنہاں نے اپنا خون پیش کر کے
بال بچے قربان کروا کے میرے تیرے تک دین پہنچایا. اللہ دی قسم اگر صحابہ نہ ہوں دے اج دین اسلام ہوں دا جی بولو. میرا نبی بدر چ کہہ رہا ہے اللہ اے 313 لے کے آ گیا اگر اج نہ رہے تے مالکا پھر تیرا نام لین والا کوئی باقی انہاں تے بحث کرنے انہاں تے. اللہ اکبر. اللہ بلال امیہ کوڑا مار دے کمر تو گوشت اٹھ دے وہ تینو درد نہیں ہوں دی. فرمایا جن دے واسطے مار کھا رہے ہیں وانا او منو درد ہون دیندا کچھ بولیو ہون دیندا آواز آن دیئے ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون. اوئے در چھڈ کے رب دے در ورگا در چھڈ کے رب دے در ورگا در چھڈ کے رب دے در ورگا کسے ہور دے دردے جائیے کیوں جدو سب دیاں پوریاں رب کر دے جدو سب دیاں پوریاں رب کر دے. وہ تارے دردے کنڈے کھڑکائیے کیوں ایک اس دی ذات لسانی ہے ایک اس دی ذات لسانی ہے باقی ساری دنیا فانی ہے جدو خالق مالک اللہ ہے جنہ دا اللہ صرف وہ بولن بزرگاں نو چھٹیے بیماراں نو وی چھٹیے جوانو ذرا ایمانی غیرت نال سینے دا زور لا کے اللہ دا نام لینا اے مسجد تے درو دیوار گواہ بنانے نے جدوں خالق مالک نہیں بولے جدوں خالق مالک سچا چوکے غیرت نال جدوں خالق مالک ہے جدوں خالق مالک ہے جدوں مشکل کو شاوی لا ہے جدوں حاجت رباوی اللہ ہے جدوں غوث اعظم اللہ ہے جدوں غوث اعظم اللہ ہے تر تر تے تر تر تے سر نو جھکائیے کیوں. او بلال جندے جسم تے گوشت کوئی نہیں 144,000 صحابہ نے 10,000 صحابہ دیاں قبراں مکے مدینے موجود نے او باقی کتھے نے. کسے دی قبر افغانستان اندر کسے دی ملتان اندر کسے دی سندھ کسے دی پشاور پوری دنیا تے پھیل گئے. ہائے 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 چھوڑے نہ بہرو بر سمندر تے جزیرے ہن کون رسالت دے مبلغ تے سفیرے او دی چٹا کے دتی مندرا چ اذان صحابہ کو سبحان اللہ. ساڈے کولوں تے اپنی کھوئی ہوئی مسیت نہیں چھڑائی جاندی تے زبانہ انہاں تے چلانے ہاں جنہاں نے مندرا نو ٹاہ کے اللہ دی توحید دا آواز بلند کیتا. واللہ میرا دین تے ایمان صحابہ محبوب نبی پاک دے ذیشان صحابہ اصحاب نگر ہوندے تا اسلام نہ ہوندا گھر گھر دے وچ آکا دا فرمان نہ ہوندا محفوظ کیتا سینے چ قرآن صحابہ. ہاں جی انہاں نو چھڈ کے انہاں دا رد کر کے اے لب سکدا کچھ بولے ہو یہ نہیں لب سکتا. اللہ دا تعارف کرانے والے صحابہ نبی دا تعارف کرانے والے صحابہ نبی دا بچپن دسن والے صحابہ اے نبی دے انہاں یاراں نوں نہ بھل جانا جنہاں نبی دی جوانی نوں بیان کیتا جنہاں نبی دے بڑھاپے نوں بیان کیتا جنہاں نبی دے نکاحاں نوں بیان کیتا جنہاں نبی دے رخساراں دا حسن امت تک پہنچایا جنہاں نبی دیاں ہتھاں دیاں ہتھیلیاں دا حسن امت تک پہنچایا جنہاں نے الحمدللہ دی الف تو لے کے والناس دی سین تک
پوری امانت نال تیرے تے میرے تا قرآن پہنچایا جنہاں نبی پاک دی ایک ایک ادا نو تیرے تے میرے تک پہنچایا نبی دے انہاں یاراں نو نہ بھول جانا جنہاں نبی دی فجر دسیے جنہاں نبی دی ظہر دسیے جنہاں نبی دی عصر دسیے جنہاں نبی دی مغرب دسیے جنہاں نبی دی عشاء دسیے جنہاں نبی دیاں سنتاں دسیاں جنہاں نبی دے وتر دسے نے جنہاں نبی دے جنازے دسے نے جنہاں نبی دی عیدین نو بیان کیتا میرے نبی دے خطبیاں نو بیان کیتا جنہاں نبی دی نماز کسوف دسیے نماز خوف دسیے نماز کسوف دسیے جنہاں نے نبی علیہ السلام دا اللہ دی قسم اٹھنا دسیا نبی دا بیڑا دسیا گھروں نکلنا دسیا گھر ورنا دسیا مسجد آنا دسیا مسجد بیٹھنا دسیا نبی دا چلنا دسیا او نبی دے انہاں یاراں نو نہ بھول جانا جنہاں نبی دا کھانا دسیا نبی دا پینا دسیا جنہاں نبی دی پاکی نو بیان کیتا جنہاں نبی دے صبح نو بیان کیتا نبی دی دوپہر نو بیان کیتا نبی دی شام نو بیان کیتا نبی دی رات نو بیان کیتا او نبی دے انہاں یاراں نو نہ بھول جانا جنہاں نبی دی بدر نو بیان کیتا نبی دی احد نو بیان کیتا نبی دی خندق نو بیان کیتا نبی دی خیبر نو بیان کیتا نبی دی تبوک نو بیان کیتا او جنہاں نبی دا مکہ دسیا جنہاں نبی دا مدینہ دسیا نبی دے انہاں یاراں نو نہ بھول جانا شام نے اصحاب نبی بھول نہ جانا میرے نال رل کے پڑھنے شام نے اصحاب نبی نہیں بولے جنہوں شرم آدھی ہے چوپ روے فرشتے لکھ رہے نے بھول نہ جانا کتے نبی دے ابو بکر نو نہ بھول جانا ہائے کون ابو بکر جنہیں حرم دے اندر آکھے آ لا الہ لا الہ ابو بکر ٹھہر جا اجے تھوڑے ہاں سونے آئی اجازت دے دیو فرمایا ٹھہر جا تیجی واری پھر آیا اجازت مل گئی ابو بکر حرم دے سین اندر آ کے کی کہندے لا الہ اللہ مرن لگیا نصیب کرے اچھی پڑھو لا الہ لا الہ او بھابیو تواڈے کول اور ہے کی یہ لا الہ ہائے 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 اے لا الہ الا اللہ پڑھنا سوکھا ہے واہ ابو بکر کسی علی پاک نو آکھیا علی میں تیرے نالوں بہادر نہیں ویکھیا فرمایا تو ابو بکر نو ویکھیا اے نہیں فرمایا میں علی نے ابو بکر نالوں بہادر نہیں ویکھیا کہو سبحان اللہ علی کیہو جیہیاں گلاں کرنے فرمایا ہاں جدوں نبی پاک نو حرم دے سین اندر ماریا جا رہا سی نبی نو بچان واسطے ابو بکر تو علاوہ ہور کوئی بھی اگے ودیا ابو بکر نالوں دلیر کوئی نہیں ہائے ابو بکر نالوں دلیر کوئی جاوے علی حجویری رحمہ اللہ دے دربار دے جا کے کہے اے داتا نہیں داتا کون ہے جنوں ڈر لگتا ہے چپ رہے باقی بولو داتا کون ہے کسی اوتھے کھلون دینا چنگی طرح تسلی کرن گے تواڈی پھر پھڑا دین گے میرے طرح ہیں کیوں تو انہاں دے معبود دی نفی کیتی ہے تے ابو بکر کی آندا ہے لا الہ الا اللہ اوے مکے والے او لات جھوٹا منات عزا حبل اے کچھ نہیں کردے جنہاں دی تسی پوجا کردے ہو دسو ابو بکر دا کی حال ہویا ہوے گا ابو بکر نو ماریا گیا ابو بکر نو ماریا گیا کنا مار توجہ ملیا کنا ماریا گیا تھک تے نہیں جگے جی تھک گئے ہو تو دسو بس کری سچی گل کرے ہو سجا چوک کے زیارت کراؤ جنہوں نے بھوک لگی اللہ اللہ تہاڈا بہنا قبول کرے ابو بکر نو ماریا گیا کنا ماریا گیا
چمڑے دی جتی نال ابو بکر دے چہرے تے ضرباں لگیاں، چہرہ لو لوہان ہو گیا، ابو بکر پہچانیا نہیں جاندا۔ او اس ابو بکر نو نہ بھول جانا جنہیں نبی پیچھے مارا کھادیاں۔ قریب رو پرواز کر گئے، حضرت ابو بکر دے قبیلے والے آئے نے، ابو بکر نو بنا دتی ہے ایک کپڑے دے اندر لپیٹ کے، ابو بکر نو گھر لے گئے نے۔ تے ابو بکر دی ماں نو کہنے نے، نی ابو بکر دی اماں، ابو بکر نو پوچھ لے نبی دے نال رہنے جے ساڈے قبیلے دے نال تعلق رکھنا ہے، جے نبی نال تعلق رکھنا ہے جے ساڈے قبیلے نال بھائی کاٹ ہے، اللہ بھی کرنی۔ ابو بکر دی اکھ کھل گئی تے اٹھدیاں کہندے نی اماں، باقی گلاں بعد اندر، مینوں دس میرے نبی دا کی حال ہے۔ اللہ زندہ۔ اماں نی اماں، باقی گلاں بہت اندر۔ قبیلے والے لڑ کے چلے گئے، توں جان تے تیرا پتر جانے۔ فرمایا پترا روٹی کھا، دودھ دا گھٹ پی لے، پانی دے چند قطرے اندر لے جا، میں پتا کر دینی ہاں نبی دا کی حال ہے۔ اللہ میں قربان جاواں، اللہ دے نبی دا یار ابو بکر کہندے نی اماں، بھکھی بھکا مر جاواں گا، نبی دے دیدار تو پہلے اپنے جسم اندر کچھ نہیں لے کے جاواں گا۔ نی اماں کیندی وجہ تو مینوں اینا مارے ہوئے، میرے نبی دا کی حال کیتا ہوئے گا۔ ہائے ہائے، میرے نبی علیہ السلام دا کلمہ پڑھنے والو، ابو بکر دی اماں ام جمیل دے گھر آئیاں، آ کے آندیاں نی ام جمیل، اللہ دا نام ہی مینوں دس نبی پاک کتھے نے۔ ام جمیل نے کلمہ پڑھے مسلمان ہے، ابو بکر دی امی نے اجے کلمہ نہیں پڑھیا۔ ام جمیل ڈر گئیاں، اوندیاں نے مینوں نہیں پتا، حالانکہ ام جمیل نو پتا ہے کہ نبی پاک دار ارکم دے اندر نے، لیکن احتیاط پر تھی کہ نال ہی بول کے کہنیاں نے، نی ابو بکر دی اماں اگر اجازت دیویں تیرے پتر دی تے مہلداری کراں، ہاں ہاں میرے پتر دی عیادت واسطے آؤ۔ ابو بکر دی ماں ام جمیل ابو بکر دے کول آئیں، آمدیاں نے اللہ دا نام ہی کچھ کھا لے۔ فرمایا نا اماں، مردا مر جاواں گا، نبی نو ویکھن تو پہلے اپنے جسم اندر کچھ نہ لے کے جاواں گا۔ فرمایا ام جمیل تینوں اللہ دا نام ہی دس، نبی پاک کتھے نے؟ ام جمیل اکھ دا اشارہ کر دیے کہ تیری امی جان کھڑیاں نے۔ فرمایا قبرانا، میری ماں بھی نبی دی غلام ہے، میں بھی نبی دا غلام ہاں، میرے بچے بھی نبی دے غلام نے۔ اوے گلاں والی دے رہن والو، کائنات دا واحد شخص ابو بکر ہے جنیاں چار پشتا صحابی نے۔ سبحان اللہ، جو لے کے آؤ ابو بکر دے مقابلے چ کوئی ایک لے کے آؤ، چار۔ باپ بھی صحابی، آپ بھی صحابی، بیٹا بھی صحابی، تے پوتا بھی صحابی، تے خاندان چے کو بھی او مان نہیں ہیں تے جنیاں چار۔ فرمایا اللہ دے نبی میں اپنے ابو نو لے آواں، ابو کہافا نو کلمہ پڑھا دیو۔ فرمایا نا ابو بکر بزرگ نہیں، میں اللہ دے نبی خود ٹور کے جانا کو۔ سبحان اللہ، ہائے ابو بکر، ہائے ہائے ابو بکر، میں خود جاواں گا تیرے ابو نو کلمہ پڑھان واسطے۔ نام عبداللہ، کنیت ابو بکر، لقب صدیق عتیق، جہنم تو آزاد۔ فرمایا ابو بکر اللہ تو علاوہ میرا خلیل کوئی نہیں، رب تو علاوہ کسے نو خلیل بناندا تے ابو بکر نو بناندا، کہو سبحان اللہ۔ او ایتھے سبحان اللہ بندی ہے، سجا چوکے کہو سبحان اللہ۔ اس ابو بکر نو نہ بھول جانا جن نبی پاک واسطے اپنا خون بہایا۔ اللہ دے نبی تارے ارکم دے اندر نے ابو بکر نو سینے نہ لایا، ہائے ابو بکر انی مار کھا کے آئے۔ فرمایا سونیا، تیرا چہرہ ویکھے آئے ساریاں تکلیفاں بھول گئیاں، پھر میں کیوں نہ کہاں شان اصحاب نبی،
یاد کر لو خانی شانی اصحاب نبی بھول نہ جانا لوگوں میرے نبی ابو بکر دے گھر آئے نے فرمایا ابو بکر ذرا کلیا ہو جا بڑی ضروری گل کرنی ہے سونیا قبرانا میں بھی امانت دارا میرا گھرانا بھی امانت دار ہے میں بھی تیرا نوکر ہاں میرا گھرانا بھی تیرا نوکر ہے فرمایا ابو بکر اللہ نے ہجرت کا حکم دیتا ہے تے نال تیرا نام لے آئے نال تیرا نہیں بولے نام لین والا اللہ دے اچھی کو سبحان اللہ ابو بکر رو پے اللہ دے نبی اللہ میرا نال ہے فرمایا ہاں نال ہے اللہ نائب نبی دا اوے سونا صدیق میں کچی گل نہیں کرتا پکی تکی جڑے نہیں منندے او خبیث لوگ او صدیق لوگ مالی اساسے مسلمانوں میرا نبی مکے والیاں دی امانت علی نو دیکھ کے آیا ہے مالی اساسے علی دے حوالے لیکن پیغمبر سید سارے قبول سبحان اللہ نہیں بولے جی بھی کئی نے گوڈے نہیں چھڈے جی صدیق واسطے نہیں بولنا تیری باہ کا کی فائدہ محبت نہ کہ سبحان اللہ مالی اساسے علی دے حوالے لیکن محمد صدیق نالے او جڑے نہیں منیندے او خبیث لوگ او صدیق لوگ دیکھ جملہ سنو او گلہ والا دے پڑھے لکھے لوگ رتبہ کا ابو بکر سونے تا کمال رتبہ جڑا اج وی نہ بولیا میں سمجھاں نیند دی گولی کھا کے بیٹھا رتبہ کا ابو بکر سونے دا کمال او ستا اج وی ویکھو ستا اج وی ویکھو ستا اج وی ویکھو ستا اج وی ویکھو سونے دے نال سارے یار حضور دے سونے نے تو سبحان اللہ سارے یار حضور دے سونے نے او یار غار دیاں کیا باتاں نے کیتا پیار نبی نال پڑیاں نے تیرے پیار دیاں کیا باتاں نے گھومے چار چھپیرے مدنی دے کتے دشمن وار نہ کر دے وے پھر کیوں نہ آیا کھاؤ میں لوگوں وفادار دیا کیا بات آنے پہلا نمبر صدیق اکبر دا جنہ دا ایمان کہ ابو بکر پہلا بزرگاں نوں چھٹی کے جوانوں ذرا سچا چوک کے سینے دا دور لا کے کہو سبحان اللہ پہلا نمبر صدیق اکبر دا جو امام علی ہے دردا بیت کر کے علی نے دسا چھوڑے آئے کسی صدیق ہے میرا بھائی نہیں ساتے بیچ لڑائی فیصلہ خود علی نے سنا چھوڑے آئے کہ تجا عمر فاروق گیا آیا انج نہیں جنو عمر دے آن دی خوشی اچھی کو سبحان اللہ فرمایا عمر تیرے آن تے فرشتیاں جشن منایا شیطان نے غم کیتا ہاں جی تے اج تک غم جاری ہے
تے عمر دا ذکر وی ادو جا عمر فاروق ہے آیا جس مشرک نو تڑ پایا بوا کا بیٹا جس نے کھلا چھوڑیا اے تے جا سخی عثمان پیارا تے جا سخی عثمان پیارا او مدنی دا راج پنارا جن نے تن من دین تو لٹا چھوڑیا اے شیر جلیے بوٹ خیبر دا جس نے اڑا چھوڑیا اے پر پہلا نمبر صدیق اکبر دا جیڑا حق نہیں مندا حیدر نو ایمان یقین تے نہیں آیا عثمان دی شان دا نظریہ شیطان لائن تے نہیں آیا تے جیڑا راز کو مردہ منکر ہے او بشر جے دین تے نہیں آیا صدیق دا سچ مشکوک ہے تا پھر سچ زمین تے نہیں آیا اللہ دے نبی آندے نے جبریل کہو جی گل کرنا پیا اے معراج دی رات دا سفر تھلے جا کے دساں سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من اياتنا انه هو السميع البصير فرمایا جبریل اے سارا کچھ جنت دی سیر جنم دا مشاہدہ نبیاں نال ملاقات تھلے جا کے دساں لکھاں سالاں دا سفر ہی کون منے گا کون منے گا فرمایا والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون فرمایا جبریل جی محبوب رب جلیل حکم ہوئے فرمایا کون منے گا فرمایا کوئی منے تے پاویں نہ منے ایسا دا بابا ابو بکر منے گا کوئی اس ابو بکر نو نہ بھول جانا جنہیں بغیر دلیل تو میرے نبی دا کلمہ پڑھیا میرے نبی دے بچپن دے یار ابو بکر نو نہ بھول جانا نبی دی جوانی دے یار ابو بکر نو نہ بھول جانا نبی دے بڑھاپے دے یار ابو بکر نو نہ بھول جانا اس ابو بکر نو نہ بھول جانا جنہیں بارے میرے نبی نے فرمایا ابو بکر اللہ تو علاوہ میرا خلیل کوئی نہیں جگری یار کوئی نہیں اللہ تو علاوہ کوئی خلیل بناندا ابو بکر میں تینوں بناندا او ابو بکر نو نہ بھول جانا جدے بارے میرے نبی فرمایا افضل بات الانبیاء ابو بکر نبیاں تو بعد اللہ نے سب نالوں والا شان ابو بکر نو دتی ہے او ابو بکر نو نہ بھول جانا جدے بارے میرے نبی فرما رہے نے ابو بکر جنے میرے تے نیکیاں کیتیاں ساریاں دا بدلہ دے چلا ابو بکر میں تیریا نیکیاں کا بدلہ دین دی طاقت نہیں رکھتا کل قیامت دا دن ہوئے گا اللہ تیریا نیکیاں کا بدلہ دے گا میرے نبی نو بخار بڑا تیز اللہ دے نبی علیہ السلام دی بیوی آئیں گا آ کے کہنیاں نے سونیا نماز دا ٹیم ہو گئے فرمایا مرو ابا بکر فلی اسلی بالناس نیشا میرے ابو بکر نو کہے
ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਆਵੇ। ਅੰਮਾ ਜੀ ਰੋ ਪਈਆਂ, ਆਂਦੀਆਂ ਨੇ ਅੱਬੂ ਕੋਲੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮੁਸੱਲਾ ਨਹੀਂ ਸੰਭਾਲਿਆ ਜਾਣਾ। ਬੜੇ ਨਰਮ ਦਿਲ ਦੇ ਮਾਲਕ ਨੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਿਰ ਫਰਮਾਇਆ, ਮੁਰੂ ਅਬਾ ਬਕਰ ਫਲੀ ਉਸੱਲੀ ਬਿਲਨਾਸ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਬਾਕੀ ਬੀਵੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਆ ਕੇ ਆਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਸੋਹਣਿਆ ਉਮਰ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿਓ, ਉਸਮਾਨ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿਓ, ਅਲੀ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿਓ, ਚਾਚਾ ਬਾਸ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿਓ, ਸਹੀ ਮੁਸਲਮ ਦੀ ਹਦੀਸੇ ਪਾ ਕੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਗੁੱਸੇ ਨਾਲ ਸੁਰਖ ਹੋ ਗਿਆ। ਫਰਮਾਇਆ ਨੀ ਬੀਬੀਓ, ਮੇਰੇ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਅਬੂ ਬਕਰ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਆਵੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਮੁਸਤਫਾ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਅਰਸ਼ੇ ਬਰੀ ਤੇ ਖੁਦਾ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਮਰੂ ਬਾਬਾ ਬਕਰੀ ਆਇਆ ਜੁਮੇਰਾਤ ਦੀ ਸ਼ਾਮ, ਯਾਦ ਕਰ ਲਓ, ਜੁਮੇ ਦੀਆਂ ਪੰਜ, ਹਫਤੇ ਦੀਆਂ ਪੰਜ, ਇਤਵਾਰ ਦੀਆਂ ਪੰਜ ਤੇ ਸੋਮਵਾਰ ਦੀ ਫਜਰ। 17 ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਨਬੀ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਅਬੂ ਬਕਰ ਪੜ੍ਹਾਈਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਅਲੀ ਪਿੱਛੇ ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਨੇ। ਕਹੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਅੱਲਾਹ ਸ਼ਾਨ ਅਸਹਾਬ ਨਬੀ ਭੂਲ ਨਾ ਜਾਣਾ ਲੋਗੋ, ਆਖਰੀ ਹਦੀਸ ਤੇ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਬੂ ਬਕਰ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਦਾ ਪਤਾ ਚੱਲ ਜਾਏਗਾ, ਹਦੀਸ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਦਾ ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਹਾਂ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਬਿਲਾਲ ਅਬੂ ਬਕਰ ਦੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆਇਆ, ਸੁਣਿਆ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ। ਫਰਮਾਇਆ ਬੇਲੀਆ ਮੇਰੇ ਕਿਸੇ ਯਾਰ ਨੂੰ ਕਹਿ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਾ ਦੇ। ਹਾਏ ਹਾਏ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਜਾਵਾਂ, ਸ਼ਾਨ ਵਖਰਾਇਆ ਮੀਨਾ ਦੇ, ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ ਸ਼ਾਨ ਵਖਰਾਇਆ ਮੀਨਾ ਦੇ, ਜਿਹਨੂੰ ਛਾਕੇ ਚੁੱਭ ਰਵੇ, ਜਿਹਦਾ ਗਲਾ ਖਰਾਬ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਚੁੱਭ ਰਵੇ, ਬਾਕੀ ਪੜ ਲਓ, ਸ਼ਾਨ ਵਖਰਾ ਆ ਮੀਨਾ ਦੇ, ਲਾਲ ਦਾ ਗੋਦ ਵਿੱਚ ਚੁੱਕਿਆ ਹਲੀਮਾ, ਉਸ ਨੂੰ ਸੋਹਣਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਸੋਹਣਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜੱਗ, ਜੇ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਦਾ ਸਿੱਧੀ ਕੁਮਰ ਉਸਮਾਨ ਹੈ ਦੋ ਕਮਾਲ ਨੇ, ਮੈਂ ਤੇ ਨੌਕ ਰਲ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੌਕਰ ਹਾਂ ਨਬੀ ਦੀ ਆਲ ਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਨਬੀ ਦੀ ਆਲ ਦਾ ਨੌਕਰ ਰੱਖੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਬਿਲਾਲ ਆਏ ਸਫਾ ਅੰਦਰ ਝਾਤੀ ਮਾਰੀ, ਅਬੂ ਬਕਰ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਏ, ਉਮਰ ਦਾ ਗੁੱਟ ਫੜਿਆ, ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਖੜਾ ਕੀਤਾ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਦੀ ਸਦਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਕੰਨਾਂ 'ਚ ਪਈ ਏ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਰੁਕ ਜਾਓ ਰੁਕ ਜਾਓ, ਅਈਨ ਅਬੂ ਬਕਰ, ਅਬੂ ਬਕਰ ਕਿੱਥੇ ਵੇ? ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਕੋਲੋਂ ਤੁਰਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ, ਦੀਵਾਰ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਲੈ ਕੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆਏ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਰਨੀ ਇਤਨੀ ਦੇਰ ਅੰਦਰ ਨਮਾਜ਼ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋ ਗਈ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਵੀ ਆ ਗਏ। ਫਰਮਾਇਆ ਅਬੂ ਬਕਰ ਕਿੱਥੇ ਸਾਂ? ਸੋਹਣਿਆ ਮਦੀਨੇ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਘਰ ਏ, ਮੈਂ ਉੱਥੋਂ ਆਉਂਦਿਆਂ ਦੇਰ ਹੋ ਗਈ ਏ। ਫਰਮਾਇਆ ਅਬੂ ਬਕਰ ਵੁਜ਼ੂ, ਸੋਹਣਿਆ ਵੁਜ਼ੂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ। ਫਰਮਾਇਆ ਚੱਲ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਉਮਰ ਨੇ ਜਮਾਤ ਕਰਵਾ ਦਿੱਤੀ ਏ, ਸਹਾਬਾ ਨੇ ਜਮਾਤ ਪੜ੍ਹ ਲਈ ਏ, ਮੈਂ ਇਕੱਲਿਆਂ ਪੜ੍ਹ ਲੈਂਦਾ ਵਾ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਨਾ ਅਬੂ ਬਕਰ, ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਆ, ਦੁਬਾਰਾ ਜਮਾਤ ਕਰਵਾ, ਮੈਂ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਜਿੱਥੇ ਅਬੂ ਬਕਰ ਹੋਵੇ ਉੱਥੇ ਉਮਰ ਵੀ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਆ ਸਕਦਾ। ਸਮਝ ਆਈਏ? ਉਮਰ ਵੀ ਆ ਸਕਦਾ। ਲੌਕਾ ਨਬਾਦੀ ਨਬੀ ਲਕਾਨਾ, ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਸੇ ਦੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਭਾਰ ਰੱਖੀਂਦਾ ਤੇ ਉਮਰ ਦੇ, ਉਮਰ ਤੈਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਰਾਹ ਬਦਲ ਲੈਂਦਾ। ਉਮਰ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਰੱਬ ਕੋਲੋਂ ਰੋ ਕੇ ਮੰਗਿਆ, ਉਮਰ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਘਰ ਜੰਨਤ ਅੰਦਰ ਵੇਖਿਆ, ਤੇਰੀ ਹੂਰ ਤੇਰੇ ਘਰ 'ਚ ਵੁਜ਼ੂ ਪਈ ਕਰਦੀ ਏ। ਉਮਰ ਤੇਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਤੁਰਾਤ ਅੰਦਰ ਆਇਆ, ਉਮਰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਤੇਰੇ ਜ਼ਰੀਏ ਬੈਤੁੱਲਾ ਦਾ ਬੂਹਾ ਖੁਲਵਾਇਆ ਤੇ ਬੈਤੁਲ ਮੁਕੱਦਸ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਫਰਮਾਇਆ। ਕਹੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ। ਉਮਰ
ਤੇਰੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਬੜੀਆਂ ਨੇ, ਬੜੇ ਮੁਕਾਮ ਨੇ, ਬੜੀਆਂ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਨੇ, ਪਰ ਜਿੱਥੇ ਅਬੂ ਬਕਰ ਹੋਵੇ ਉੱਥੇ ਉਮਰ ਮਸੱਲੇ 'ਤੇ ਆ ਸਕਦਾ? ਉਸਮਾਨ ਆ ਸਕਦਾ? ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਆ ਸਕਦੇ ਨੇ? ਅਫਜ਼ਲ ਬਾਦ ਅਲ ਅੰਬੀਆ ਅਬੂ ਬਕਰ, ਇਹ ਤਰਤੀਬ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਅੱਲਾਹ ਕੌਣ ਜੀ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਇੱਕ ਹਦੀਸ ਸੁਣਾਉਣੀ ਹੈ, ਉਹ ਮੈਂ ਸੁਣਾ ਛੱਡੀ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਕੋਲੋਂ ਦੁਆ, ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਮਨ ਸੱਬਾ ਸਹਾਬੀ ਫਅਲੈਹਿ ਲਾਨਤੁਲਾਹ, ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਯਾਰਾਂ ਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢੇ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੀ, ਸਾਰੇ ਜ਼ਰਾ ਸੀਨੇ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਲਾ ਕੇ ਬੋਲੇ, ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ, ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੀ, ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦੀ, ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਤਮਾਮ ਇਨਸਾਨਾਂ ਦੀ। ਸਿੱਦੀਕ ਤੇਰੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਤੇ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਲਾਨਤਾਂ, ਬਾਰ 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 ਫਾਰੂਕ ਤੇਰੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਤੇ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਲਾਨਤਾਂ, ਨਬੀ ਦੀ ਹਦੀਸ ਹੈ, ਬਾਰ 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 ਲਾਨਤਾਂ, ਖਨੀ ਤੇਰੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਤੇ ਅਲੀ, ਤੇਰੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਤੇ ਅਲੀ, ਤੇਰੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਤੇ ਸਿਨਰਾ ਜ਼ੋਰ ਲਾ ਕੇ, ਅਲੀ ਤੇਰੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਤੇ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ, ਮੁਆਵਿਆ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਤੇ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ, ਬਾਰ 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 ਲਾਨਤਾਂ। ਹਾਂਜੀ, ਅੱਲਾ ਕੋਲ ਦੁਆ, ਅੱਲਾ ਜੋ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਅਮਲ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾ। ਅੱਲਾ ਸਾਨੂੰ ਨਬੀ ਦੇ ਹਰ ਯਾਰ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਅਦਬ ਇਹਤਰਾਮ ਕਰਨ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਦੇ। ਫਰਮਾਇਆ ਸਹਾਬਾ ਦੇ ਬਾਰੇ ਬਹਿਸ ਨਾ ਕਰਿਓ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਇਸਲਾਮ ਤੋਂ ਫਾਰਗ ਹੋ ਜਾਓਗੇ। ਸਾਡੀ ਔਕਾਤ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਹਸਤੀਆਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਬੋਲੀਏ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਖੁਦ ਇਲਾ ਤੁਰੂ ਫਕਦ ਨਸਰਹੁਲਾ إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله ਜਿੰਨੇ ਘਰ ਬਾਰ ਸਭ ਦੀਨ ਤੋਂ ਲੁਟਾਇਆ ਏ, ਉਹਨੇ ਕਿਵੇਂ ਬਾਗ ਬੀਬੀ ਫਾਤਿਮਾ ਦਾ ਖਾਇਆ ਏ? ਜਿੰਨੇ ਘਰ ਬਾਰ ਸਭ ਦੀਨ ਤੋਂ ਲੁਟਾਇਆ ਏ, ਜਿੰਨ ਘਰ ਬਾਰ ਸਭ ਦੀਨ ਤੋਂ ਲੁਟਾਇਆ ਏ, ਉਹਨੇ ਕਿਵੇਂ ਬਾਗ ਬੀਬੀ ਫਾਤਿਮਾ ਦਾ ਖਾਇਆ ਏ? ਬੰਦਾ ਬਣ ਭੰਗੀਏ ਵਿੱਚ ਚਵਲ ਨਮਾਰ ਕਰ ਲੈ ਨਬੀ ਦੇ ਸਹਾਬਾ ਨਾਲ ਪਿਆਰ, ਕਰ ਲੈ ਨਬੀ ਦੇ ਸਜਾ ਚੁੱਕ ਕਵੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਨਬੀ ਦੇ ਯਾਰਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ ਸਿਰਫ ਉਹ ਕਵੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ। ਜਿੰਨੇ ਘਰ ਬਾਰ ਸਭ ਦੀਨ ਤੋਂ ਲੁਟਾਇਆ ਏ, ਜਿੰਨੇ ਘਰ ਬਾਰ ਸਭ ਦੀਨ ਤੋਂ ਲੁਟਾਇਆ ਏ, ਉਹਨੇ ਕਿਵੇਂ ਬਾਗ ਬੀਬੀ ਫਾਤਿਮਾ ਦਾ ਖਾਇਆ ਏ? ਬੰਦਾ ਬਣ ਬੰਦਾ ਬਣ ਬੰਦਾ ਬਣ ਬੰਦਾ ਬਣ ਭੰਗੀਆਂ ਵਿੱਚ ਮਲ ਨਮਾਰ ਕਰ ਲੈ ਨਬੀ ਦੇ ਸਹਾਬਾ ਨਾਲ ਪਿਆਰ। ਮੈਨੂੰ ਹੁਕਮ ਹੋਇਆ ਹਜ਼ਰਤ ਅਮੀਰ ਮੁਆਵਿਆ ਸਭ ਪੜ੍ਹੋ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ, ਸਾਰੇ ਪੜ੍ਹੋ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ, ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਅਲੀ ਮੁਆਵਿਆ ਦਾ, ਲੁੱਤ ਜਿਹੜਾ ਨੌਕਰ ਹੈ ਸਿਰਫ ਉਹ ਕਵੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ। ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਅਲੀ ਮੁਆਵਿਆ ਦਾ, ਓਏ ਮੇਰੀ ਜਿੰਦ ਤੇ ਜਾਨ ਅਲੀ ਮੁਆਵਿਆ ਹੈ, ਤੁਮੇ ਰੋਸ਼ਨ ਤਾਰੇ ਦੀਨ ਦੇ ਨੇ, ਤੁਮੇ ਰੋਸ਼ਨ ਤਾਰੇ ਦੀਨ ਦੇ ਨੇ, ਓਏ ਮੋਮਨ ਤੇ ਜਾਨ ਅਲੀ ਮੁਆਵਿਆ ਹੈ। ਅਲੀ ਕੌਣ ਏ? ਅਲੀ ਕੌਣ ਏ? ਅਲੀ ਕੌਣ ਏ? ਐ ਕੁਰਾਨ ਰੱਬ ਦਾ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਅੰਦਰ ਏ, ਅਲੀ ਕੌਣ ਏ? ਹੈ ਸੁਸਰ ਗੁਮਰ, ਹੈ ਸੁਸਰ ਗੁਮਰ, ਹੈ
سسر کمر ہے سسر کمر داماد نبی ہر مومن دا ایمان علی ہے سارا پاک دا شوہر علی ہے سارا پاک دا شوہر علی حسنین دا بابا جان علی جن علی دا منکر لانتی ہے اچھی بولو علی دا منکر علی دا منکر جنہ دے مامو نے صرف وہ سجا چوکے کہ وہ سبحان اللہ ہائے ہائے امی حبیبہ دے پائی نے ابو سفیان دے بیٹے نے مومنہ دے مامو نے سسرال نبی نالے کاتب بغی اے میر معاویہ صحابی نبی حسنین کریم جندی بیت کیتی یارو کو ستا نام معاویہ ہے یا ربی لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک ولعظیم سلطانک وإلهکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين